أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين जी पिछली एपिसोड में सूरह अल-नाज़ियात की 5 आयात 2 से 6 तक उनकी तफसीर चल रही है। और पिछली एपिसोड में हमने देखा कि वन नाज़ियाती गरका इसकी जो मानी है कि सख्ती से खींचने वाली हस्तियाँ, वो हस्तियाँ कौन हैं? वो मोमिनीन के गिरोह है। यानी इन आयात के मानी जो हैं वो मोमिनीन की जमातों के हैं। मोमिनीन की जमातों के बारे में ये आयात है। तो उस हवाले से हमने देखा कि पिछली एपिसोड में कि मोमिनीन की वो जो जमातें हैं उनको जंग की इजाज़त मिल जाती है। अब पिछली सूरत में सूरह अल-नबा में अल्लाह ताला ने एक पेशगोई की, बताया मुस्तकबिल का हाल बताया कि मुसलमान जो हैं, इस्लाम जो है उनका उसका गलबा हो जाएगा और मुसलमान सब पे गालिब आ जाएंगे, इस्लाम फैल जाएगा। अब इस सूरह अल-नाज़ियात में अल्लाह ताला वो गलबा कैसे होगा, इस्लाम कैसे फैलेगा, मुसलमान कैसे तरक्की करेंगे, उसकी तफसील बता रहे हैं। उसी तफसीर में सूरह अल-नाज़ियात की पहली 5 आयात हैं कि पहले हमने इसकी तफसीर देखी फरिश्तों के जमातों के हवाले से, और अब दूसरी तफसीर हम देख रहे हैं मोमिनीन की जमातों के हवाले से। तो मोमिनीन को इजाज़त मिल जाती है जंग करने की। अब वो जो पेशगोई थी कि इस्लाम गालिब आएगा, उसको देख रहे हैं कि वो कैसे हो रही है। अब उसको लाइव होते हुए मोमिनीन जो हैं वो उस पेशगोई के मसादिक उसको पूरा कर रहे हैं। तो वहाँ पे इस पेशगोई को पूरा करते हुए जो मोमिनीन की जमातें हैं वो जब अपने से 3 गुना ज़्यादा दुश्मन के सामने आ खड़ी होती हैं जंग की इजाज़त मिलने पर, और ये जंग बदर का अहवाल आ रहा है इसमें। तो जंग बदर में उन्होंने खुद देखा कि काफिर जो है वो कैसे कहते हैं या लईतानी कुंता तुराबा। अब या लईतानी कुंता तुराबा आखिरत में तो काफिर कहेंगे, जालिम काफिर जो जहन्नमी है वो कहेंगे या लईतानी कुंता तुराबा, लेकिन इस दुनिया में भी काफिरों ने ये कहा और आज भी यकीनन कहते होंगे, लेकिन हम उसे समझते नहीं। तो काफिरों ने जब कहा कि या लईतानी कुंता तुराबा, उसका जो नज़ारा है जंग बदर में वो आज की एपिसोड में हम देख रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों के इखलास का नतीजा ये था कि कफ़ार ने इसी दुनिया में या लईतानी कुंता तुराबा का नज़ारा अपनी आंखों से देख लिया। किस तरह से? हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ तजर्बाकार जर्नैल है, वो कहते हैं कि लड़ाई शुरू होने वाली थी कि मेरी दोनों तरफ 2 लड़के तकरीबन 15-15 साल के, उनकी उम्र होगी, आए और दोनों तरफ से पहले एक तरफ से एक ने राजदारी से कहा, किसी और को ना पता चले, कोई और ना सुन ले, चुपके से कहा कि अबू जहल कौन है। मुझसे सवाल किया, मुझसे पूछा कि अबू जहल कौन है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ दिया करता था। फिर दूसरे ने भी इसी तरह से राजदारी से पूछा कि मेरा दिल चाहता है कि मैं आज उसको मारूं। क्या खुशकिस्मत लोग थे। हज़रत अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि बावजूद तजर्बाकार सिपाही होने के मेरे दिल में ख्याल ना आया था कि अबू जहल जो फ़ौज का कमांडर था और तजर्बाकार सिपाहियों के हलके में खड़ा था, इसको मैं मार सकता हूँ। मैंने उंगली उठाई और एक ही वक्त में दोनों को बताया कि वो सामने शख्स खुद पहने ज़िर्रा में छुपा हुआ है, खड़ा है, जिसके सामने मजबूत और बहादुर जर्नैल नंगी तलवारें लिए अपने हाथों में लिए खड़े हैं, वो अबू जहल है।
میرا خیال تھا کہ میں انہیں بتاؤں گا کہ تمہارے جیسے نا تجربہ کار بچوں کے اختیار میں نہیں ہے، مگر وہ کہتے ہیں کہ میری انگلی ابھی نیچے نہ ہوئی تھی، کہ جیسے باز چڑیا پر حملہ کرتا ہے اسی طرح ان دونوں انصاری بچوں نے کفار کی صفوں کو چیرتے ہوئے ابو جہل کی طرف دوڑنا شروع کر دیا۔ ابو جہل کے سامنے اس کا بیٹا اکرمہ کھڑا تھا، جو بڑا بہادر اور تجربہ کار جرنیل تھا، مگر وہ بچے اتنی تیزی سے وہاں پہنچے کہ پہرے دار اپنی تلواریں بھی نیچے نہیں لا سکے۔ ایک پہرے دار کی تلوار نیچے جھکی اور ایک بچے کا بازو کٹ گیا، مگر جن کو جان دینا آسان معلوم ہوتا تھا ان کے لیے بازو کا کٹنا کیا روک بن سکتا تھا۔ بہرحال دونوں لڑکے، یہ کافی لمبا مضمون تھا، میں نے اس کو شارٹ کر کے شیئر کر رہی ہوں آپ سے۔ بہرحال دونوں لڑکے پہرہ داروں پر دباؤ ڈالتے ہوئے ابو جہل پر جا گرے اور جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی کفار کی کمانڈر کو جا گرایا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں جنگ کے آخری وقت میں وہاں پہنچا جہاں ابو جہل جان کندنی کی حالت میں پڑا ہوا تھا۔ میں نے کہا سناؤ کیا حال ہے؟ اس نے کہا مر رہا ہوں، مگر حسرت سے مر رہا۔ دیکھیے یا لیتنی کنت تراب، حسرت سے مر رہا ہوں، کیونکہ مرنا تو کوئی بڑی بات نہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ دل کی حسرت نکالنے سے پہلے ہی انصار کے 2 چھوکروں نے مجھے مار گرایا۔ اب یہاں پہ مکہ کے جو لوگ تھے وہ انصار کو بہت حقیر سمجھا کرتے تھے۔ پھر وہ ان سے کہنے لگا کہ میں اس قدر شدید تکلیف میں ہوں، کیا تم مجھ پر احسان کرو گے کہ تلوار کے ایک ہی وار سے میرا خاتمہ کر دو؟ لیکن دیکھنا، میری گردن ذرا لمبی کاٹنا، کہ جرنیل کی علامت یہ ہوتی ہے کہ اس کی گردن لمبی کاٹی جاتی ہے۔ لیکن عبداللہ بن مسعود نے تھوڑی جو ہوتی ہے اس کے پاس سے اس کی گردن کاٹی، گویا مرتے وقت اس کی لمبی گردن والی حسرت بھی پوری نہ ہوئی۔ سیرت نبویہ تفسیر کبیر والیوم 8 پیج نمبر 101 پہ دیکھو کس واضح طور پر یہ پیش گوئی پوری ہوئی۔ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنتَ تُرَابًا۔ الکافرو میں الف لام کو معود ذہنی کے طور پر لے سکتے ہیں اور کمال کے معنوں میں بھی لے سکتے ہیں۔ اس صورت میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنتَ تُرَابًا میں الکافر سے مراد کفر کا مجسمہ یا کافروں کا سردار ابو جہل تھا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اس وقت یہ کافر کہے گا اے کاش میں اس سے پہلے مٹی ہو چکا ہوتا۔ چنانچہ واقعات پر غور کریں اور سوچیں کہ کیا ابو جہل نے اس دن یہ نہیں کہا کہ کاش میں اس سے پہلے مٹی ہو چکا ہوتا۔ اس نے اپنی ذلت کا نظارہ اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اس طرح وہ پیش گوئی بڑی شان کے ساتھ پوری ہو گئی جو سورہ النبا میں بیان کی گئی تھی۔ سورہ النبا کی آیت نمبر 40۔ اب والنازعات غرقا میں اس سوال کا جواب بھی دیا گیا ہے کہ کیا مسلمانوں کو شکست ہوگی؟ تو اس میں جواب یہ ہے کہ اس میں بتایا گیا ہے کہ ان کے سامنے فتح و شکست کا کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ ان کے سامنے صرف ایک سوال تھا کہ اسلام پر پروانہ وار فدا ہو جائے۔ ماشاءاللہ، الحمدللہ۔ اب اس سے آگے والناشطات نشطا، اس میں اگلے سوال کا جواب ہے۔ تو کفار پر غالب آنے کی پیش گوئی، اس کا جواب والناشطات نشطا میں، تو یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ہم سے جو بھی غلطی کوتاہی ہوگی ہو خدا تعالیٰ درگزر کرے اور ہمیں عمل کرنے والوں میں شامل کر لے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔